السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. صدق الله العلي العظيم، ونفعني وإياكم بالذكر الحكيم. بہنوں بھائیو، ایک سوال آیا ہے، بڑی عجیب سی بات ہے، بس ہر طرف کوئی نہ کوئی حلال حرام کا مسئلہ نکل آتا ہے. کووڈ 19 کے اوپر سوال اٹھایا کسی نے کہ جی اس کے اندر جو ویکسین ہے اس کے اندر پورک کا کچھ سبسٹنس ڈالا ہوا، کوئی اس کی پروٹین ہے یا جیلٹین ہے. کچھ لوگوں نے تو اس کے اوپر اب سوال یہ اٹھا دیا کہ بھائی کووڈ ویکسین اس صورت حلال ہے یا حرام ہے. پھر چلیں حلال حرام سے پہلے تو میں ایک اور پارٹی ہے جس کے بارے میں بات کروں. کچھ لوگ تو ہیں جو وہ کہتے ہیں جی یہ رومر ہے، یہ صرف رومر ہے، یہ افواہ، یہ چھوڑ دو. ایسی بات نہیں ہے. بہت سارے ایسے انجیکشنز، ایسی ویکسینز، میڈیسن جو ہیں ان میں جیلٹین اور ایسے بہت سارے پروڈکٹس جو اینیملز سے لیے جاتے ہیں وہ اینیملز حرام ہوتے ہیں. وہ ذبح جب بسم اللہ اللہ اکبر کر کے نہیں کیا گیا تو وہ حرام جانور ہے، چاہے وہ مرغی کیوں نہ ہو، چاہے وہ گائے کیوں نہ ہو، تو وہ تو حرام طریقے سے جانور حرام موت مرا ہے. دیکھیں، آپ ذہن میں رکھیے، جانور کو حرام موت مارنا تو ایک گناہ ہے، وہ تو ناجائز موت مرا ہے، اس لیے اس کا استعمال ہم پہ حرام ہے، کیونکہ وہ اللہ کی مخلوق ہے اور اس کو اللہ کے نام پہ ہی اپنی جان دینی ہے. تیرے نام پہ جیوں، تیرے نام پہ مر جاؤں، یہ بڑا ایک عارفانہ کلام بھی ہے نا. اصل بات یہ ہے، جانور کا بھی یہی ایمان ہے، وہ بھی اس کو مانتا ہے. تو ہم اس کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ چل بھائی مر جا؟ نہیں، ہم پہلے یہ اقرار کرتے ہیں کہ اللہ ہم تیرے بندے ہیں، ہم تیری مخلوق ہیں، اور تیری ہی اس مخلوق کو اگر تو نے ہی ہمیں اجازت دی تو ہم تیرے حکم سے تیرا نام لے کر اس کے پر چھری چلائیں گے. کوئی چھوٹا کام ہے کسی کی جان لینا؟ بہت بڑا کام ہے. اس لیے اللہ کا تقوی خوف اختیار کر کے بسم اللہ پڑھتے ہیں. تو یہ بات ہے. تو لہٰذا خنزیر صاحب نہ بھی ہوں یا وہ ہوں بھینس صاحبہ ہوں یا مرغی صاحبہ ہوں، جو بھی ہو حرام طریقے سے جو مرا تو وہ تو حرام ہو گئی. تو اب اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام وہی کہتا ہے جو میں نے آپ کے سامنے سورہ مائدہ کی آیت تلاوت کی. سورہ مائدہ قرآن کی پانچویں سورت ہے، اور یہ قرآن پاک کی ان آخری وحی جو ہوئی نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ سورتیں وہ ہیں، اور اس کے بارے میں مائدہ میں جو حکم آ گیا وہ پچھلے تمام حکم کے اوپر فوقیت رکھے گا. یہ آخری احکام میں سے ایک ہے، اور اللہ نے اس میں وہ مشہور آیت، آیت نمبر 3، اس کا میں نے آخری حصہ آپ کے سامنے پڑھا، جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا تمہارے اوپر مردار حرام ہے، تمہارے اوپر خون حرام ہے، تمہارے اوپر خنزیر حرام ہے. ایسے طریقے سے کوئی مرا ہوا جانور جو غیر اللہ کے نام پہ ہو، اللہ کے نام کے بغیر ہو، یا پھر اور گلا گھونٹ کے مار دیا گیا ہو، یا کسی جھٹکے سے مار دیا گیا ہو، یا پھر ایسے طریقے سے مارا ہو کسی جانور نے اس کو شکار میں چھوڑ دیا گیا ہو اور حادثے میں مر گیا ہو، یہ تقریباً 9 مختلف حرام، صرف خنزیر نہیں، ان سب کے آخر میں اللہ نے کہا سارے یہ حرام بتا کر نا. آخر میں اللہ تعالیٰ نے بہت پیاری بات کی، وہ غفور الرحیم ہے کہ جو اضطرار میں ہو، مجبوری میں ہو، اس کی نیت بغاوت کی نہ ہو، دھوکے کی نہ ہو، گناہ کی نہ ہو، اس کے لیے اس کو کوئی گناہ نہیں، اس کے اوپر گناہ نہیں ہے پھر، اللہ کیونکہ غفور الرحیم ہے. یہ کلیہ آپ بہنوں بھائیوں ذہن میں رکھ لیں گے تو سمجھ میں آ گئی بات، کہ جب آپ کی نیت بغاوت اور عدوان اور ظلم اور گمراہی کی نہیں ہے نا، تو ایسی مجبوری میں بہت ساری حرام چیزیں بھی اس دین میں حلال ہو جاتی ہیں. یہ تو قرآن سے دلیل آ گئی. اس سے بھی بڑی دلیل وہ بھی قرآن سے ہم دیں گے، سورہ مائدہ کی ہی بات ہے کیونکہ یہ آخری ہے نا سورت، تو پھر قرآن سے ہی ہم مسئلہ ثابت کریں گے. آیہ نمبر 32 میں اللہ نے کیا کہا؟ انسانی زندگی جو ہے نا، یاد رکھیں یہ اللہ کی امانت ہے، ٹرسٹ، اور ہم ہیں ٹرسٹی، امین، اور وہ ٹرسٹی ہوتے ہوئے اس کی زندگی کی حفاظت کرنا ہم پہ فرض ہے. فرض سب سے اوپر، یہ وہ مقدم فریضہ ہے کہ اس کے لیے پھر حلال حرام اس کے نیچے آ جائیں گے، یہ پریسیڈنس لے جائے گا. جان بچانے کے لیے آپ کو حرام چیز بھی استعمال کرنی پڑی تو آپ اس میں بھی قرآن کو ہی مان رہے ہیں، قرآن پہ ہی عمل کر رہے ہیں کہ وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا. ساری انسانیت کو بچا لینا، ایک بچانا، پوری انسانیت کو بچانا. تو لہٰذا چاہے پینیسلین کی ڈسکوری ہو یا آج کسی ویکسین کی ڈسکوری ہو
یہ وہ مقدس فریضہ ہے جو بنی نو آدم کو اللہ نے سونپا ہے، اور مسلمان کو تو اس پہ زیادہ ایمان رکھنا چاہیے اور زیادہ کوشش کرنی چاہیے۔ اس لیے اصل میں جو اصلی مسلمان تھے نا، پہلے ہمارے مسلمان، وہ میڈیسن کے پائنیئرز میں سے آتے ہیں۔ آپ 7th, 8th, 9th, 10th, 11th century جسے گولڈن ایرا بولا جاتا ہے، آپ ذرا دیکھیں وہاں کتنی کانٹریبیوشن ہے سائنسز کے اندر، اسپیشلی ان میڈیسن مسلم امہ کی بہت کانٹریبیوشن ہے۔ تو اس لیے یہ فریضہ ہے، یہ مقدم ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے آپ کو بخاری مسلم کیا کئی حدیث کی کتابوں سے ملے گا، اونٹ کے پیشاب تک کے استعمال کی حدیثیں مل جائیں گی، سمجھ رہے ہیں آپ؟ مقدس بڑا فریضہ ہے، جان بچانا یہ بھی اللہ کا حکم ہے۔ ایک بڑے حکم کو ماننے کے لیے کسی چھوٹے حکم کو اگر ماننے میں کمی بھی ہوگی تو اللہ نے معافی رکھی ہوئی ہے۔ نیت آپ کی یہ نہیں ہونی چاہیے کہ آپ نے گمراہی پہ جانا یا بغاوت پہ جانا، نیت آپ کی ہونی چاہیے کہ آپ سیدھے رستے پہ چلیں گے، اس کے بندے بنیں گے۔ اگر آپ کی یہ نیت ہے نا کہ زمین اس کی، زندگی دی ہوئی اس کی، اور مالک کون؟ وہ، اس مالک کی دی ہوئی اس زندگی کو، اس مالک کی دی ہوئی اس زمین کو، اس کی بہتری کے لیے، اس زندگی کی بہتری کے لیے جو میں کوشش کروں گا تاکہ میں ایک اچھا انسان بنوں، تاکہ میں ایک اچھا مومن بن سکوں، تاکہ میں اس اللہ کی زمین پر اللہ کا دین پھیلا سکوں، اللہ کے احکام چلا سکوں، اللہ کا کہنا مان کر دوسروں کو بھی اللہ کے کہنے کے اوپر چلوا سکوں، یا مدد کر سکوں، یا ان کی ہدایت کا سامان پیدا کر سکوں۔ یہ آپ کے جب ارادے ہوں گے نا تو پھر یہ حرام حلال کی باتیں، سارا فلسفہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ COVID-19 کی ویکسین میں پورک ہو یا نہ ہو، یا کوئی مردار جانور ہو یا نہ ہو، یا کسی کا، ایون کسی جانور کا خون بھی ڈلا ہو اس میں، مردہ جانور کا، ایز لانگ ایز اٹ پرزروز ہیومن لائف فار دا بیٹر کاز، فار اے بیٹر کاز، فار بہتر مقصد کے لیے۔ وہ مقصد یہ نہیں کہ بعد میں ویکسین لگا کے شیطان اور نعوذ باللہ حرامی ابن حرامی بن جانا ہے، وہ نہیں کرنا، تغفر اللہ، یا حرام کاریوں میں پڑ جاؤں اور دوسروں کو بھی حرام کاریوں میں، نہیں، مومن ابن مومن بننا ہے۔ یہ جب ارادہ ہوگا نا تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو ایسی کسی چیز سے کوئی گناہ نہیں ہوگا، ان شاء اللہ تعالیٰ۔ یہ ارادہ ذہن میں رکھیے، اور یہ قرآن پاک کی آیات بھی آپ کے سامنے رکھیے، یہ تو آپ کو سب مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اور یہ مضمون جو ہے نا کہ کوئی گناہ نہیں ہے مجبوری کی حالت میں، صرف سورہ مائدہ میں نہیں ہے، سورہ بقرہ میں بھی آیت نمبر 173، سورہ انعام چوپائے کھانے پینے والے 119، 145 وہاں پر بھی ہے سورہ انعام میں، اور سورہ نحل میں 115 میں بھی ہے۔ تو امید ہے یہ معاملہ سب پر واضح ہو گیا ہوگا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ ہم سب کو دین ایمان پر جینا مرنا اس کی توفیق دے۔ واللہ اعلم۔